بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ناظرین کرام، اللہ عز الجلال جو ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہے، مالک الملک، نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو نازل کیا، اور قرآن مجید اس بات کا تقاضا کر رہا ہے کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے رب کی رضا مل جائے، اسے چاہیے کہ اپنے عمل کو خالص اللہ کے لیے کرے. خلوص نیت، اخلاص ایک بہت بڑی نعمت کا نام ہے، اور اس لیے علماء یہ کہتے ہیں، تجرید القصد تقربا الى اللہ سبحانہ و تعالی، اپنے ہر قول و عمل میں رب تعالی کی رضا کو، رب تعالی کی خوشنودی کو، رب تعالی کے تقرب کو حاصل کرنے کی خواہش کرنا، یہ اخلاص ہے. اور خلوص نیت کا تعلق چونکہ دل کے ساتھ ہے، اور دل کی اصلاح اس وقت تک نہیں ہوتی. صلاح القلب بصلاح العمل، وصلاح العمل بصحة النية. دل کی اصلاح عمل صالح سے ہوتی ہے، اور عمل صالح اچھی نیت نہ ہو تو کبھی نہیں ہوتا. کوئی بھی عمل اللہ عز الجلال کے نزدیک شرف قبولیت سے اس وقت نوازا جاتا ہے جب اس میں دو بنیادی شرطیں ہوں. پہلی شرط، وہ خالص اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے، اخلاص. دوسری شرط، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. یہ دو شرطیں جس عمل میں پائی جائیں، وہ عمل اللہ عز الجلال کے ہاں شرف قبولیت سے بھی نوازا جاتا ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کی قبولیت کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور صرف عمل قبول نہیں ہوتا، بلکہ وہ عمل بابرکت بھی بنتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں جس شخص نے ایک رات خفیہ صدقہ کیا، چور کو مل گیا، بدکار عورت کو مل گیا، تیسری رات ایک امیر آدمی کو مل گیا، تو اس نے یہ کہا، اللہم لک الحمد علی سارق وعلی زانی وعلی غنی، اللہ یہ تیری مشیت ہے، اللہ یہ تیرا فیصلہ ہے، جس کو مل گیا میں نے تو تجھے راضی کرنے کے لیے دیا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جواب یہ دیا گیا اس کو، اما صدقتک فقد قبلت، تیرا صدقہ قابل قبول ہے تینوں راتوں کا، اور اس کے اندر برکت کیسی آئی، فلعل السارق يستعف بها عن سرقته ولعل السارق يستعف بها عن سرقته، چور چوریوں سے توبہ طائب ہو گیا، ولعل الزانية تستعف بها عن زناها، بدکار عورت نے اپنی برائیوں کو چھوڑ دیا ہے، ولعل الغنی يعتبر فينفق مما آتاه الله، یہ امیر انسان بخیل تھا، تیرے خلوص نیت سے پیش کیے گئے مال کی وجہ سے وہ بھی خرچ کرنا شروع ہو جائے گا. تو خلوص نیت سے عمل بھی قبول ہوتا ہے، اور عمل
بابرکت بھی بنتا ہے. اس لیے فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ تعالی فرمایا کرتے تھے, رب عمل قلیل تعظمه النية, کتنی اعمال بہت چھوٹے ہوتے ہیں لیکن خوبصورت نیت کی وجہ سے بہت عظیم بن جاتے ہیں. ورب عمل کبیر تقلله النية, کتنی اعمال دیکھنے میں بہت بڑے نظر آتے ہیں لیکن نیت فاسد ہو جائے تو ان کے نتائج یہ سامنے آتے ہیں جیسے یہ کام کچھ تھا ہی نہیں اور بہت چھوٹا نظر آتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے خلوص نیت کا ایک تیسرا فائدہ یہ بیان کیا کہ مومن کے لیے بہت بڑا موقع ہے دنیا میں کہ اگر اس کی نیت خالص ہو جائے تو اس کی عادت عبادت بن جاتی, اس کی ضرورت عبادت بن جاتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص رات ہوتے وقت نیت کر کے سوتا ہے, نیند کا اتنا غلبہ ہوتا ہے کہ بیدار نہیں ہو سکا کہ تہجد پڑھے. اب اس نے تہجد کی نیت کی ہے, سونا یہ انسان کی عادت بھی ہے ضرورت بھی ہے, اس کی نیت کی وجہ سے کتب لہ ما نوا, رب تعالی اس کے نام اعمال میں تہجد کا اجر و ثواب لکھوا دیتے ہیں. اور حدیث کے الفاظ ہیں, وَكَانَ نَوْمُهُ صَدَقَةً عَلَيْهِ مِن رَبِّهِ عَزَّ وَجَلْ, یہ سویا رہا اس کی نیند کو بھی اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتے. رب تعالیٰ کے پیغمبر کی زبان اتھر بول رہی ہے, اس کی نیند کو بھی اس کے نام اعمال میں بطور صدقہ لکھا جاتا ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص جب اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتا ہے ذمہ داری ہے, اولاد پہ خرچ کرتا ہے ذمہ داری ہے, وہ یحتسبها, اگر اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتا ہے, ما اطعمت زوجتك فهو لك صدقہ وما اطعمت ولدك فهو لك صدقہ, آپ اپنی بیوی پہ خرچ کرو, اپنی اولاد پہ خرچ کرو اللہ کی رضا کے لیے, تو یہ آپ کے نام اعمال میں قیامت کے دن بطور صدقہ لکھا ہوگا. اور خوبصورت اور آخری بات, اس امت کی مدد, نصرت اور اللہ کی تائید اس وقت ملے گی اس امت کو, اس امت کو اللہ عز وجلال کی نصرت تائید اور رحمت اس وقت نصیب ہوگی جب اس کے اندر اخلاص آئے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, انما ينصر الله هذه الامه بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم, اس امت کی مدد اللہ عز وجلال اس وقت نازل فرمائیں گے جب ان سب کے اندر اخلاص آ جائے گا اور نماز کے پابند بن جائیں گے اور ایک دوسرے کے لیے دعائیں کریں گے. رب تعالی سے دعا ہے اللہ عز وجلال ہم سب کو مخلص بنائے, خلوص نیت کی نعمت سے نواز دے, اور اس مبارک مہینے میں ہمیں ہر کام اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مزید اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اقرائن اسلامک گائیڈ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت موصول ہوتا رہے. آپ ہمیں ٹویٹر اور فیس بک پر بھی فالو کر سکتے ہیں جن کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں.